बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरी मैंने एक ही शेयर करनी है। स्टोरी यही है, सेनेट ऑफ पाकिस्तान में करारदाद मंजूर हुई है कसरत राय से। टोटल 14 अरकान वहाँ मौजूद थे। आपको ये बताना है टोटल वहाँ अरकान सेनेट में हैं कितने। ये करारदाद क्यों मंजूर हुई कि इलेक्शन को मुलतवी किया जाए, इसके पीछे कौन है, ये बारीक वारदात कैसे डाली गई। सबसे बड़ी बात कि कौन कौन से सेनेटर्स मौजूद थे और उनका ताल्लुक किस किस जमात से है। ये भी सेनेटर अफनान उल्लाह खान जिनका ताल्लुक मुस्लिम लीग नून से है, उन्होंने भरपूर मुखालफत की, एक दबंग किस्म की तकरीर की। उसकी तकरीर का मेन हिस्सा मैंने आपको सुनवाना है, बल्कि तकरीबन तमाम तकरीर ही मैंने आपको सुनवानी है 2-4 मिनट में। बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की वीडियो है। ये कौन इंतखाबात को मुलतवी कराना चाह रहा है, इसके साथ ख़बर के साथ साथ आपको तजिया भी देंगे। और सबसे पहले आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जहां घंटी का निशान बना हुआ है उसे प्रेस कीजिए। हमारे वाटर प्रोजेक्ट्स भी चल रहे हैं। शदीद ठिठरा देने वाली सर्दी है भाई, हमें 1000 रज़ाइयाँ तकसीम करनी है, गर्म कपड़े भी तकसीम करने हैं बच्चों में उन इलाकों में जिनमें शदीद तरीन सर्दी पड़ रही है। ये अल्लाह के करम और आपके तावन से होगा। मैं सबसे पहले बग़ैर कोई वक्त ज़ाया किए ये आपको बताना चाहता हूँ कि सेनेटर कौन कौन मौजूद थे, उनका ताल्लुक़ किस किस पार्टी से है, और ये साथ ही डिस्कस करेंगे। और उसके बाद और कौन कौन किस किस ने हिस्सा लिया। इल्ज़ाम तो ये था ना कि नून लीग इलेक्शन मुलतवी कराना चाहती है। आज बहुत कुछ वाज़े हो गया है, ये इस पर ज़रा ज़रूर बात करेंगे। पहले आप ये ज़रा देख लें, आपको इस चीज़ की बेचैनी होगी कि किस किस ने हिस्सा लिया, ये करारदाद कैसे है, ये सब कुछ आपको बताता हूँ। पहले उन सेनेटर्स का चेहरा ज़रा देख लें, ये आपके सामने है। ये हैं जनाब अब्दुल कादिर, इंडिपेंडेंट हैं, बलोचिस्तान से हैं। माशाअल्लाह, अब माशाअल्लाह पढ़ते रहें, माशाअल्लाह कहते रहें। दूसरे जनाब उसके बाद हैं सना जमाली, और ये सना जमाली। उसके बाद हैं समीना मुमताज़, ये बाप पार्टी की हैं, बलोचिस्तान से है। उसके बाद हैं प्रिंस अहमद उमर अहमद ज़ई। उसके बाद हैं जनाब नसीबुल्लाह बाज़ाई, ये भी बलोचिस्तान से इंडिपेंडेंट हैं। उसके बाद हैं जनाब मंजूर अहमद काकड़, ये बाप पार्टी के हैं, बलोचिस्तान से हैं। कोहदा बाबर, ये भी बलोचिस्तान से हैं, इंडिपेंडेंट हैं। ये फिर कामिल अली आगा काफ लीग से हैं, पंजाब से हैं। उसके बाद जनाब हिदायतुर्रहमान हैं, हिलालुर्रहमान सॉरी, इंडिपेंडेंट हैं, फाटा से है इसका ताल्लुक़। और उसके बाद हैं जनाब हिदायतुल्लाह, ये भी इंडिपेंडेंट हैं, फाटा से हैं। उसके बाद हैं जनाब गुरदीप सिंह, माशाल्लाह पीटीआई से हैं, और इनका ताल्लुक़ खैबर पख्तूनख्वा। ये अफनान उल्लाह आ गए हैं जनाब, इनका ताल्लुक़ पीएमएलएन से है, पंजाब से हैं। अब उसके बाद दिलावर खान जिन्होंने पेश की, ये भी इंडिपेंडेंट हैं, खैबर पख्तूनख्वा से। और बहरमन तंगी पीपल्स पार्टी से हैं, इनका ताल्लुक़ भी खैबर पख्तूनख्वा से है। अब ये जनाब आपने देख लिया कौन कौन से लोग हैं। मैं ज़रा पहले थोड़ा सा बहरमन तंगी को, अब अपनी जमात पीपल्स पार्टी ने एक शो काज नोटिस दिया है। पीपल्स पार्टी की क्या जो ऑफिशियल पोस्ट आई है एक्स पर, वो है कि सेनेट में इलेक्शन मुलतवी होने की करारदाद का मामला, पीपल्स पार्टी की क़यादत का एक्शन, सेनेटर बहरमन तंगी को शो काज नोटिस जारी। एलामिया शो काज नोटिस आला क़यादत की हिदायत पर सेक्रेटरी जनरल नैयर बुखारी ने जारी किया। आपने पार्टी लीडरशिप की हिदायत और पार्टी पॉलिसी की खिलाफ वर्जी की। शो काज नोटिस मतन वाज़े करें क्यों आपने करारदाद की हिमायत की और हिमायत में तकरीर भी की। आपको मालूम है 8 फरवरी के इंतखाबात के लिए पार्टी पुरअज़म है, और इसके बावजूद आपने करारदाद की हिमायत क्यों की, इस हफ्ते में जवाब दें ये उनको। जनाब एक और मैं आपको कामरान खान का ट्वीट भी पढ़ के सुना देता हूँ। जनाब सेनेट ऑफ पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान को फरवरी 8 की अफरा तफरी एक और धांधली ज़दा इलेक्शन से बचाओ। मुआशी इस्तेकाम के तसलसल, SIFC के तसलसल और पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में बेहतरी के तसलसल का सिर्फ एक रास्ता है। पहले अंदरूनी इत्तेहाद पैदा करें, साफ शफाफ इलेक्शन का माहौल बने, फिर हो जाएंगे इलेक्शन। अभी सिर्फ मईशत बहाली मिशन जारी रखें, पाकिस्तान जिंदाबाद। ये मालशिया पालशिया, ये इस किस्म का
ٹٹو قسم کا صحافی، یہ 2 ٹکے کے لوگ جو صرف اور صرف ان کو الیکٹڈ باڈیز نہیں چاہیے، یہ اس طریقے سے میں آپ کو بتائے دیتا ہوں۔ اب اس کے بعد جناب یہاں پر میں سلیم صافی صاحب کا ایک ٹویٹ پڑھنا چاہوں گا، یا انہوں نے جو پوسٹ کی ہے ایکس پر۔ وہ کہتے ہیں کہ سینٹ سے انتخابات ملتوی کرانے کے لیے قرارداد کی منظوری کے بعد عزت افزائی کرتے ہوئے چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی اور سینیٹر دلاور خان میرے دفتر تشریف لائے۔ اس وقت سہیل وڑائی صاحب بھی تشریف لائے تھے۔ بار بار انہیں کوریدا، لیکن دلاور خان حلفاً کہہ رہے تھے کہ انہوں نے قرارداد کسی کے کہنے پر پیش نہیں کی۔ چیئرمین سینٹ بھی یہی دعویٰ کر رہے تھے کہ انہوں نے کوئی خفیہ پلاننگ یا سازش نہیں کی۔ اس کے بعد میں مولانا فضل الرحمان کی دعوت پر ان کے گھر پینڈا کھانے گیا اور یہ جان کر حیرت ہوئی کہ وہ بھی سینٹ سے قرارداد کی منظوری پر حیرت کا اظہار کر رہے تھے۔ عجب ملک ہے اور عجیب سیاست ہے۔ جی بالکل سلیم صافی صاحب نے ٹھیک کہا۔ اب میں آپ کو عفنان اللہ خان، جو ایک شیر باپ کا شیر بیٹا، ٹھیک ہو گیا نا، سینیٹر عفنان اللہ خان، سینیٹر مشاہد اللہ خان کا فرزند ارجمند، بہت ہی تعلیم یافتہ، کیا کڑاکے دار قسم کی تقریر کی ہے۔ سنیے ذرا، حوصلہ رکھ کے اس تقریر کو سنیں، اس کے بعد تجزیہ تو میں نے بعد میں کرنا ہے، ذرا حوصلہ رکھیے گا، یہ سن لیں۔ Is it opposed? Okay, ji. Now let me put the resolution before the House. Those who are in favor of the resolution may say aye. Those against the resolution may say no. Let me put it again. Those who are in favor of the resolution may say aye. Those against the resolution may say no. I think the ayes have it, the resolution is passed. وہ کریکشن کر دیں جی 8 فروری۔ جی آنریبل سینیٹر عفنان اللہ خان صاحب، جی عفنان کریں نا۔ الرحمن الرحیم۔ شکریہ جناب چیئرمین۔ میں میرے آنریبل کولیگ ہیں سینیٹر دلاور صاحب، انہوں نے جو ریزولوشن پیش کی ہے اس کی روشنی میں کچھ بات کرنا چاہوں گا۔ ہمارے ملک کے اندر جناب چیئرمین بہت دفعہ جنرل الیکشن ہوئے ہیں، اور میں جو وجوہات انہوں نے پیش کیے ہیں الیکشن ڈیلے کرنے کی، ان کو ایک ایک کر کے جو ہے میں ایڈریس کرنا چاہوں گا۔ پہلی بات یہ ہے کہ جو سیکیورٹی کے حالات ہیں وہ بات درست ہے کہ سیکیورٹی کے بہت کوئی اچھے حالات نہیں ہیں پاکستان میں اس وقت۔ دلاور خان صاحب آپ کاغذ جیب میں رکھتے ہیں، جب چاہیں پیش کر دیتے ہیں۔ لیکن جناب چیئرمین 2008 آرڈر پلیز، عفنان صاحب کو سنیں۔ جناب چیئرمین 2008 میں اس سے زیادہ حالات سیکیورٹی کے خراب تھے، 2013 میں اس سے زیادہ سیکیورٹی کے حالات خراب تھے، روزانہ بم دھماکے ہوتے تھے اور بڑے بڑے شہروں میں ہوتے تھے، پھر بھی الیکشن ہوئے اس کے اندر۔ تو یہ بات جو ہے کہ سیکیورٹی کے حالات ٹھیک نہ ہونے کا بہانہ کر کے اگر ہم الیکشن کو ڈیلے کریں گے تو اس ملک میں کبھی بھی الیکشن نہیں ہوں گے۔ ہمیشہ اس کے اندر جو ہے، میری گزارش سن لیں، میری گزارش سن لینا، میں نے آپ کی پوری بات سنی ہے حاجی صاحب، میری ہدایت۔ احمد خان صاحب تشریف رکھیں پلیز۔ جی میری بات میری گزارش سن لیں، میں اس کے پوری بات کر رہا ہوں۔ بات یہ ہے، اس کو بات کرنے دیں جی، کوئی بات نہیں، سن لیں، آپ کا کولیگ، آپ نے اپنی بات کی، اب ان کو بات کرنے دیں پلیز۔ بات تو کرنے دینا، بات یہ ہے، بات کرنے دیں پلیز۔ بات یہ ہے کہ کیا آپ الیکشن جو ہے وہ اس طرح کرائیں گے کہ ملک کے اندر ویدر جو ہے وہ آپ کی مرضی کا ہو، ملک میں سیکیورٹی جو ہے وہ آپ کی مرضی کی ہو، تو پھر خان صاحب تشریف رکھیں پلیز، ورنہ الیکشن نہیں ہوگا۔ میں آپ کو حوالہ دینا چاہتا ہوں جناب چیئرمین کہ ورلڈ وار 2 ہو رہی تھی اور روزانہ بمباریاں ہوتی تھی برطانیہ میں، انہوں نے الیکشن اپنا ڈیلے کیا۔ روزانہ امریکہ میں جنگ چل رہی تھی، ورلڈ وار 2 چل رہی تھی، کیا انہوں نے اپنا الیکشن ڈیلے کیا؟ کیا ایران اور عراق کی جنگ چل رہی تھی، کیا اس کے اندر جو ہے وہ کیا کہتے ہیں ہوا ہے؟ کیا آرام سے بات یہ ہے جو ہمیں یہ تانے دے رہے ہیں، یہ 2008 میں کیوں نہیں بولا، 2013 میں کیوں نہیں بولا؟ تب بھی بولتے نا کہ الیکشن ڈیلے کرو۔ تو بھائی بات یہ ہے کہ پاکستان کے اندر حالات 2008 میں اس سے زیادہ خراب تھے، 2013 میں اس سے زیادہ خراب تھے، اس کے باوجود الیکشن ہوا۔
اور یہ بات کرنا کہ جی پنجاب میں بیٹھے یہ بڑی زیادتی ہے. بات یہ کہ 2008 میں کیوں نہیں کہا آپ نے الیکشن کرائیں؟ آپ 2008 میں بھی نہ کراتے, آپ 2013 میں بھی نہ کراتے. پھر جناب چیئرمین پھر ویدر کا بہانہ بنایا جاتا ہے کہ جی ویدر ٹھیک نہیں ہے. میں آپ کی اس کے ریکارڈ کے لیے بتا دوں کہ فیبرری میں 2 دفعہ جنرل الیکشن ہو چکے ہیں. 2000 تشریف رکھیں دلاور صاحب, بولنے تو دیں پلیز. 2008 کا الیکشن فیبرری میں ہوا, 1997 کا الیکشن جو ہے وہ فیبرری میں ہوا. اور اس کے بعد جو ہے دیکھیں سر, یہ پھر بوٹ پالش شروع ہو گئی ہے نا. اب میں پھر بوٹ پالش کا پھر جواب بوٹ پالش آئے گا, پھر آپ لوگ کہیں گے کہ بوٹ پالش ہو رہی ہے. پلیز اپنی بات کریں, بوٹ پالش نہ کریں. اچھا ہاؤ ول دا, مجھے آپ یہ بتا دیں کہ کیا پاکستان 24 کروڑ کا ملک جو ہے وہ بغیر آئینی اداروں کے, بغیر اسمبلی کے, بغیر ان اداروں کے چلایا جائے گا؟ یہ آپ لوگ چاہتے ہیں؟ آپ لوگ چاہتے ہیں کہ ملک کے اندر نہ کوئی پارلیمنٹ ہو, نہ پروونشل اسمبلیاں ہوں, اور اس کے بعد جو ہے کہتے ہیں ملک چلایا جائے؟ ایسے تو نہیں ہو سکتا نا جناب چیئرمین. تو بات یہ ہے کہ اگر کوئی چاہتا ہے کہ ملک کے اندر الیکشن ڈیلے ہوں تو لوگوں کی ذاتی خواہشات بہت ساری ہیں. بہت سارے چاہتے ہیں کہ وہ وزیر اعظم رہیں انڈیفینیٹلی, بہت سارے لوگوں کی دیہڑیاں لگی ہوئی ہیں. تو وہ اس چکر میں ہے کہ پلیز تشریف رکھیں معزز اراکین, ہاؤس میں رہیں پلیز. تشریف رکھیں پلیز, تشریف رکھیں, تشریف رکھیں پلیز, تشریف رکھیں. خواہش کے اوپر ہم الیکشن جو ہے وہ ملک کے اندر نہیں کرا سکتے. یہ تشریف رکھیں, ایک منٹ جی, تشریف رکھیں. یہ ایک آئینی جی بس ٹھیک ہے, ہو گیا اور اس کے مطابق الیکشن ہوں گے. شکریہ. اب آپ نے دیکھ لیا اس سال تقریباً امریکہ, بھارت اور روس سمیت, پاکستان سمیت 30 سے زیادہ ممالک میں الیکشن ہو رہا ہے. روس میں جنگ لگی ہے. یہ عفنان اللہ خان صاحب نے ویدر کا بھی بہانہ بنانے والوں کو منہ توڑ جواب دیا ہے. عفنان اللہ خان صاحب نے سیکیورٹی کا بہانہ بنانے والوں کے بھی منہ پہ تھپڑ مارا ہے. عفنان اللہ خان نے بہترین سپیچ کی ہے, اور جو الزام لگاتے تھے آج نون لیگ کا اپنا میڈیا عفنان اللہ خان کی سپیچز لگا رہا ہے. اب پتہ چل گیا الیکشن سے کون بھاگ رہا ہے. اس دن زرداری صاحب نے کہا ایک شادی کی تقریب میں صادق سنجرانی کو کہ جنرل فیض تو چلا گیا, اب تو کیا کرے گا؟ ان کے بہت بڑے بندے ہیں بھائی, وہ اگر چلا بھی گیا تو کسی اور کی فیض یابی ہو جائے گی. ان کو اچھی طرح سے معلوم ہے کہ جب یہ نیا الیکشن ہوا, سینٹ کا الیکشن مارچ میں ہے, پھر اس کے بعد جب یہ سینٹ کا الیکشن کامیابی سے ہو جائے گا تو پھر مجھے خام خواہ کون رکھے گا؟ مجھے بھی ہٹا دیا جائے گا چیئرمین شپ سے. جو اکثریتی جماعت آئے گی وہ اپنا چیئرمین لائیں گے, جو نون لیگ ہوگی, پیپلز پارٹی ہوگی, کوئی اور جماعت ہوگی, وہ آپس میں چیئرمین ڈپٹی چیئرمین اپنے اپنے لگائیں گے. جس کی جیسے اکثریت بنے گی وہ اسی طریقے سے لگائیں گے. مجھے تو کوئی نہیں رکھے گا پھر صادق سنجرانی کو چیئرمین. پھر انہوں نے اپنے پٹھوؤں کو, چند پٹھوؤں کو جمع کر کے, ایک طرف تو بلاول صاحب روز تقریریں کرتے ہیں کہ جناب الیکشن اور ہماری بڑی تیاری ہے, یہ بہرامند تنگی کو نکالو نا اپنی پارٹی سے. یہ کس کی چمچہ گیری کر کے بہرامند تنگی نے چپ کر کے بیٹھا رہا, حمایت کی, قرارداد کی بھی حمایت کی, اور حمایت میں تقریر بھی کی. پہلے تو یہ کہا گیا کہ چپ کر کے, اب تو پیپلز پارٹی کا خود اپنا میڈیا کہہ رہا ہے, اپنا سوشل میڈیا کہہ رہا ہے کہ بہرامند تنگی نے قرارداد کی حمایت. قرارداد کی ایک ہی بندے نے مخالفت کی, وہ ہے عفنان اللہ, اور وہ پاکستان مسلم لیگ نون سے اس کا تعلق ہے. یہ جو اقلیتی رہنما گردیپ سنگھ, یہ پی ٹی آئی سے ان کا تعلق ہے, وہ بھی انہوں نے بھی حمایت کی ہے. انہوں نے بھی, گو کہ اب وہ بیرسٹر گوہر صاحب اس کی مخالفت کر رہے ہیں, لیکن جو ان کے اپنے اندر نمائندے بیٹھے تھے انہوں نے بھی حمایت کی ہے. یہ جتنے باقی انڈیپینڈنٹ تھے یا باپ پارٹی کے تھے, اب آپ کو معلوم ہوا کہ کس طریقے سے وہ 2018 میں نون لیگ کی ٹکٹیں واپس کر کے کن کن کو, دلاور نامی ٹاؤٹ کو, ان خوشامدیوں کو, ان بوٹ پالشیوں کو لایا گیا, اور وہ بوٹ پالشیے اس وقت بھی تماشا بناتے رہے, اور دلاور نامی ٹاؤٹ وہ اب بھی تماشا بناتا رہا. لیکن انشاءاللہ چیف جسٹس جناب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو اللہ سلامت رکھے,
उन्होंने, मैं कहता हूं कि इन तमाम को, जितने भी ये बंदे थे ना अफनान उल्लाह साहब के अलावा, इन तमाम पर तौहीन अदालत लगाएं, इनको 5-5 साल के लिए नाअहल करें। अगर उमैर नियाजी को बुलाया जाता है, उनको नोटिस किया जाता है कि क्यों ना आप पर तौहीन अदालत लगाई जाए, इनको भी इस तरह से नोटिस। अब ये मैं बहुत सारे जराए बता रहे हैं कि ये सारी प्लानिंग बुनी गई है, ये साजिश बुनी गई है सादिक संजरानी के अपने ऑफिस में, और उनके जो चमचे कड़छे जो सेनेटर ये आज़ाद और बाप पार्टी वाले किस तरीके से बाप का जो असल बाप है उन्हीं के कहने पे कर रहे होंगे डेफिनेटली, क्या सूरत हाल। और इंडिपेंडेंट जो सेनेटर्स, यही अब आपको पता चला कि सेनेट में, सेनेट एक मुकद्दस ईवान है, ईवान बाला है, सेनेट की बड़ी तकरीम है, सेनेट एक कंटिन्यूअस बॉडी है। ये 6 साल के लिए सेनेटर्स इलेक्ट होते हैं और हर 3 साल के बाद 50% रिटायर हो जाते हैं। उन 50% को फिर कौमी असम्बली और चारों सूबाई असम्बलियाँ चुनती हैं। और तो फिर इसका मतलब ये हुआ कि अगर ये मार्च में ये 50% फारिग हो गए तो एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी आधी रह जाएगी। कभी पाकिस्तान में ऐसा हुआ है? कौन ऐसा इस करारदाद की कोई आईनी और कानूनी हैसियत नहीं है। 104 मेंबरान है, इस वक्त 97 सेनेटर्स मौजूद हैं और उनमें से 14, ये तो कोई 6-7वां हिस्सा बनता है। उन्होंने जनाब उन 14 में भी एक ने मुखालफत की तो ये 13 सेनेटर्स ने, और वो पूरी मुखालफत कर दी, और वो भी करारदाद, और बिल तो पास हो नहीं सकता, वो भी करारदाद। इस करारदाद की कोई अहमियत नहीं है। इस करारदाद को मैं माजरत के साथ कहूंगा जूते की नोक पे रखना चाहिए। इस करारदाद को जिस तरीके से मैं समझता हूं कि अफनानुल्लाह खान ने, एक बहादुर बाप के बहादुर बेटे मुशाहिदुल्लाह खान के बेटे अफनानुल्लाह सेनेटर ने जिस तरीके से इनको, अब आप अंदाजा कीजिए वो कितना लॉजिकल, कितना मंतिक से, कितना फैक्ट्स एंड फिगर से बात कर रहे थे। माफ कीजिएगा, उधर से दिलावर खान और उधर से वो जनाब पिट्ठू हिदायतुल्लाह, वो बार बार उधर से बोली जा रहे हैं, बार बार से चीख रहे हैं। वो कह रहे हैं भाई मैंने आपकी बात बड़ी इत्मीनान से सुनी है, वो बहुत पढ़ा लिखा इंसान है, बहुत ज़बरदस्त। वो फिर अच्छी तकरीर कर रहे थे आर्गूमेंट से, वो उधर से बोली जा रहे हैं, शोर कर रहे हैं, उधर से हंगामा आराई कर रहे हैं, एक बंदे को नहीं बोलने दे रहे। किसके कहने पे हुआ? मैं समझता हूं कि जिस तरीके से चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि ये पत्थर पे लकीर है, जिस तरह से उनके रिमार्क्स थे ना कि 8 फरवरी की जो तारीख है पत्थर पे लकीर है, अब जो भी उसके रास्ते में रुकावट आए तो मुझे पूरी उम्मीद नहीं बल्कि यकीन है कि इंशाअल्लाह कादी फायज ईसा साहब बिल्कुल उनको सबक पढ़ाएंगे, उनको लग पता जाएगा और सबक पढ़ाना चाहिए। इनको तो अभी तौहीन अदालत का नोटिस देना, इन 14 के 14 को लग पता जाएगा। ये वो लोग हैं भाई पंजाब में और यहाँ पर सेंटर में अपनी तो दिहाड़ियाँ लगी हुई हैं। जो लोग कंट्रोल करते हैं उनको भी इस तरीके से, उनका भी रिमोट कंट्रोल, उनको भी आसानी है ऐसे को कंट्रोल करने में। इलेक्टेड तो बंदे हैं नहीं, ये चुनतखब हैं। वो कामरान खान जैसे टट्टू को, वो जो इस तरीके की लानत सहाफ़ी है, उस लानती को आपने देखा उसका ट्वीट जिस तरीके से वो कर रहे थे, तो इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान का वो जो चंद चुनतखब जो इस तरीके के ये लोग हैं, जो चुनतखब लोग हैं, जो पिट्ठू लोग हैं, उनके जरिए चलवाना चाह रहे हैं कि जी मजीद। वो सेनेटर दिलावर ने कहीं कहा है, इस पिट्ठू ने वहाँ पर वो जनाब वो कह रहा था कि हम ये चाहते हैं कि 2 से 4 महीने आगे चले जाएं। कोई तमाशा बनाया हुआ है पाकिस्तान को ये वही बात है भाई, जब आप गिरहें हाथ से लगाएंगे उस वक्त आपको दांतों से खोलनी पड़ेगी। हाँ, जो लम्हों की खता होगी वो सदियों की सजा पाएगी। वो ये मुल्क का हाल करके रख दिया एस्टेब्लिशमेंट ने। ये अब कहा जा रहा है वो पुरानी एस्टेब्लिशमेंट थी, हम नए वाले जो है ना पता नहीं वो हज करके आ गए हैं, तो वो इस तरीके से कौम को यूं करके बताया गया है वो पुरानी एस्टेब्लिशमेंट। भाई मैं समझता हूं कि जिस तरीके से जनरल आसिम मुनीर साहब ने
چیف جسٹس آرمی چیف صاحب نے جس طریقے سے امریکہ میں بیان دیا ہے، امریکہ میں سٹیٹمنٹ کہ فروری سے آگے الیکشن نہیں جائیں گے، ان کو اپنی بات کو بھی اسی طرح سے پتھر پر لکیر کرنی چاہیے. اور یہ لوگ یا یہ جو خفیہ قوتیں کچھ وہاں پر سے کچھ اور اداروں سے اور کہاں اور کچھ یہاں پر یہ نگران حکومت سے، سینٹر سے اور پنجاب سے جو چاہتے ہیں وہ ان کا منہ بند کریں. یہ جو ترجمان بنے ہوئے ہیں یہ اس طریقے سے، یہ جو لوگ کہہ رہے ہیں جو مفادات کا، ہمارا اسی طرح سے دہاڑیاں لگی رہیں، ہمارے اسی طرح سے مفادات چلتے ہیں. جیسے سلیم صافی صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم نے قریدنے کی کوشش کی، انہوں نے حلفاً کہا کہ جی ہمیں کسی نے نہیں کہا. بھائی حلفاً تو آپ کو پتہ ہے کہ ہمیں یاد ہے ہم اسمبلی میں بیٹھے ہوتے تھے، شہریار افریدی صاحب سر پہ قرآن اٹھا کے کہتے تھے کہ ہمارے پاس ثبوت ہیں کہ رانا ثناء اللہ سے ہیروین پکڑی گئی ہے. پھر اس کے بعد جب انہوں نے کہا مجھے تو پتہ ہی کوئی نہیں تھا، وہ تو مجھے فلاں میجر جنرل نے کہا تھا، وہ میں نے ان کے کہنے پہ قرآن اٹھا لیا تھا. یہ ایسے بے ایمان لوگ ہوتے ہیں، یہ ایسے بے شرم بے حیا لوگ ہوتے ہیں ان کا نہ حلف کی کوئی قیمت، یہ ایاک نعبد و ایاک نستعین کہہ کے جھوٹ بولتے ہیں، یہ قرآنی آیت پڑھ کے جھوٹ بولتے ہیں. یہ نمبر 1 جھوٹے اور منافق ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ مجھے کسی کے کہنے پہ نہیں کہا. یہ صرف اسی صادق سنجرانی جو منافقوں کا سردار بٹھایا گیا ہے، جس نے اپنے بھائی کو یہاں پر فیڈرل میں بڑی پوسٹ پہ لگایا تھا، اس کو ابھی فارغ کیا گیا ہے، وہ بھی اگر صحافی اس کو پوائنٹ آؤٹ نہ کرتے. یہ ایسے مفاد پرست منافق لوگ ہیں. ان منافقوں کو میں سمجھتا ہوں قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو توہین عدالت کا نوٹس دینا چاہیے. امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. آپ کا بہت بہت شکریہ.